बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। इस वक्त अल्लाह ताला का ख़ास शुक्र है कि वो पाकिस्तान को मुसलसल नवाज रहा है और आज जो बड़ी कामयाबी पाकिस्तान को मिली है वो सुनने के बाद आप यकीनी तौर पे खुश हो जाएंगे बहैसियत कौम कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को कैसी कैसी ज़िम्मेदारियाँ दे रहा है और वो उसमें सुरखरू हो रहा है कि अमेरिका से लेके हर तरफ जो है इस वक्त पाकिस्तान का डंका बोल रहा है। वो कौन सी कामयाबी है, इस पर बात करता हूँ और इसके साथ ही आपको बताता हूँ कि आपको याद होगा कि DG/ISPR के बाद भी कई दफ़ा ये जिक्र हो चुका है, यहाँ तक कि फील्ड मार्शल भी इस चीज़ का जिक्र कर चुके हैं कि अब जो धुलाई है वो आपकी जो स्ट्रेटेजिक गहराई है उसको हम दर्द की गहराई बनाएंगे और मशरिक से काम शुरू करेंगे। तो इस वक्त पाकिस्तान मशरिक से किस तरह और कौन से मिसाइल इस्तेमाल करेगा, क्या पाकिस्तान का प्लान है, इस पर भी बात करेंगे। और आपको मैं बता दूं कि ट्रंप ने मोदी को फ़ोन करके कह दिया है कि भाई पाकिस्तान के साथ कोई पंगा नहीं करना, पाकिस्तान इस वक्त अपने मगरबी बॉर्डर के ऊपर बिजी है और वहाँ पे एक अहम जिम्मेदारियाँ सर अंजाम दे रहा है। इसलिए आपने जो भी करना है आपने वेली तस्करियाँ करनी है, यानी कि शोर मचाते रहें, टोपियाँ पहन के IS विक्रांत के ऊपर जो है वो आप धमालें डालते रहें और उससे ज़्यादा अगर आपने कुछ करने की कोशिश की तो उसका इंजाम बहुत ही बुरा होगा। लेकिन वेली तस्करियों से जंगें तो नहीं होती। इस वक्त जंग के मैदान में पाकिस्तान किस तरह बड़ी तेज़ी के साथ, यहाँ तक कि 4 गुना ज़्यादा तेज़ी के साथ भारत से पहले अपनी जंगी तैयारियां कर रहा है और जो भारत ने अभी सोचा है वो पाकिस्तान इस वक्त करके बैठा है। किस तरह ये भी मैं आपको बताऊंगा। और इसके साथ ही अब अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मामले पे पूरी कौम की नज़रें लगी हुई हैं और ये समझा जा रहा है कि शायद मसला हल हो गया, लेकिन जो खबरें अफगानिस्तान से आ रही हैं उसके मुताबिक मामला जो हैं वो अभी इस वक्त मुश्किल में है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को कैसे नवाजा। आपको पता है कि गुज़िश्ता 2 दहाइयों से जो भारत अमेरिका को दिमक की तरह चूस रहा था, पाकिस्तान के अमेरिका के साथ ताल्लुकात को ख़राब करवा रहा था, वो एक वजह थी कि वो थी इंडो पैसिफिक के अंदर पार्टनरशिप भारत की। लेकिन अब जो डेवलपमेंट हुई है उससे लग ये रहा है कि पाकिस्तान ने तमाम तर भारत की जिम्मेदारियों को ऑक्युपाई कर लिया है और दुनिया भी अब भारत की बजाय पाकिस्तान को वो जिम्मेदारियां देने में ज़्यादा खुश नज़र आती है। हुआ क्या है कि अब आप खबर तो सुन चुके होंगे कि तकरीबन $1 बिलियन की मंशियात, जिसको सरकारी तौर पे 97 करोड़ 24 लाख डॉलर जो है बताया गया है, वो मंशियात पाकिस्तान ने समंदरों में पकड़ी है। और हमारी जो कश्ती कह लें, आप उसको शिप कह लें, बेसिकली उसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि यरमूक इसका नाम है। इसकी लंबाई 95 मीटर है, इसका वज़न जो है वो 1500 से 2000 टन है, इसकी चौड़ाई 14 मीटर है। बेसिकली ये एक जासूसी कश्ती है और जिसके अंदर इलेक्ट्रो ऑप्टिकल, इंफ्रारेड, एंटी स्मगलिंग जो है इक्विपमेंट्स लगे हुए होते हैं, रडार, नेविगेशन, 3D एयर इंटरफेस वगैरह। और ये कश्ती जो है ये जासूसी करती है, मालूमात को हासिल करती है, इंफॉर्मेशन को गैदर करती है और इस पर एक हेली डेक भी है छोटी मोटी कार्रवाइयाँ करने के लिए। इसका असल मकसद क्या होता है? इसका असल मकसद ये है कि पूरी दुनिया का दारो मिदार इस वक्त तिजारत की सप्लाई पे है और अगर आपने तिजारत करनी है तो इसके लिए ज़रूरी है कि इस वक्त 3.2 मिलियन मुरब्बा मील पे जो शिपिंग का रूट है उसको सिक्योर किया जाए। अब उसको सिक्योर किया है पाकिस्तान ने और इस हवाले से सेंटकॉम ने भी ट्वीट किया, पाकिस्तान को अप्रिशिएट किया है। और ये जो इत्तेहाद है ये 47 ममालिक का इत्तेहाद है जिसको सऊदी अरब लीड कर रहा है। जिस चीज़ को सऊदी अरब लीड कर रहा हो उसमें पाकिस्तान का क्या किरदार हो सकता है ये मुझे अब आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। और इस कार्रवाई ने भारत की इंडो पैसिफिक की जो ये है और अब ये जो किरदार है ये पाकिस्तान को मिल चुका है और आने वाले दिनों में आपको बहुत सी चीज़ें ऐसी मिलेंगी कि समंदरों का इस्तेहकाम, वहाँ पे दहशतगर्दों का सफाया और गैर कानूनी सरगर्मियाँ ख़त्म करने के लिए एक तरह से इस इलाके में पाकिस्तान को थानेदार बनाया जाएगा। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि मशरिक की बहुत ज़्यादा बातें की जा रही हैं। एक तरफ ट्रंप का बयान कि भाई मैंने मोदी को कह दिया कि आपने सिर्फ वेली तस्करियां करनी है, लेकिन जो भारत के अंदर कोई थोड़े से भी न्यूट्रल
تجزیہ کار ہے، کوئی دفاعی تجزیہ کار ہے، وہ سمپل سی بات کر رہے ہیں کہ بھائی یہ نیریٹو بلڈنگ سے آپ پاکستان سے جنگ نہیں جیت سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت گراؤنڈ کے اوپر صورتحال بہت ہی ڈیفرنٹ ہے۔ فار ایگزامپل پروین سوہانے نے بھی اس کا ذکر کیا، میں تھوڑی سی ڈیٹیل آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر 4 ممالک یا بلاکس ایسے ہیں جو بیک وقت لائیو جو ہے پوری دنیا کے اوپر اپنی نظر رکھ سکتے ہیں۔ امریکہ کے پاس جی پی ایس نیویگیشن ہے، چین کے پاس بیڈو سسٹم ہے، یورپ کا اپنا ہے، روس کا اپنا ہے۔ تو اب بات یہ ہے کہ یہ جب دنیا کو بیک وقت دیکھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ہی چین یہ کہتا ہے کہ پاکستان کی سالمیت وہ اس کی ریڈ لائن ہے اور وہ پاکستان کو ہر حال میں سپورٹ کرے گا، تو وہیں پہ گیم الٹ جاتی ہے۔ اب ہوا کیا کہ 2019 میں بادلوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مودی نے اپنے جہاز بھیجے، اور پھر جب وہ جہاز آئے اور بالاکوٹ ایئر سٹرائک کا ناٹک کیا گیا تو پھر پاکستان نے گھر بلا کے ان کی مہمان نوازی کی، اور جب ان کی مہمان نوازی کی تو ان کی ایئر فورس اتنے برے طریقے سے ایکسپوز ہو گئی کہ پاکستان کو یہ سمجھ آ گئی کہ اگر ہم لانگ رینج بی وی آر میزائل یوز کریں گے، ملٹی ڈومین سسٹم بنائیں گے، تو ہم ایک ہی جھٹکے میں پوری کی پوری بھارت کی ایئر فورس کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ اب 6 نہیں 60-0 ہوگا، یہ اسی قابلیت کی بنیاد پہ کہا جا رہا ہے۔ تو اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ چائنا پاکستان کو فوری طور پہ اپنی نیویگیشن، اپنی سیٹلائٹس اور سارا کچھ دے رہا ہے، لیکن جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں اس کے مطابق جس سیٹلائٹ سے ساری انفارمیشن لی گئی تھی وہ پاکستان کی اپنی سیٹلائٹ ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ چین ہر حال میں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ دونوں ممالک بھارت اور پاکستان نیوکلیر ممالک ہیں۔ اگر آپ کے پاس نیوکلیر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کسی اور ہتھیار کی ضرورت ہی نہیں ہے، کوئی بھی آپ پہ حملہ کرے اور آپ اس کو بجا دیں اور گیم ختم۔ لیکن آج کل اس طرح ہوتا نہیں ہے۔ انسانیت اور انسانیت کے تقاضے اس چیز کا تقاضا کرتے ہیں کہ آپ نے جو بے قصور لوگ ہیں ان کو نہیں مارنا، صرف فوجی ٹارگٹس کو ہٹ کرنا ہے۔ تو وہاں پہ کنونشنل وار جو ہے وہ انتہائی اہمیت اختیار کر جاتی ہے، اور اب بھارت کے خود دفاعی تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے مقابلے میں بھارت کی کنونشنل کیپیبلٹیز بھی اس قابل نہیں ہے کہ وہ پاکستان کو ہرا سکے۔ اب اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پورے علاقے کا ٹھیکیدار بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ مودی کہتا ہے میں گھر میں گھس کے ماروں گا، لیکن اس کے اپنے گھر میں چین لداخ کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اس کو ہلانے کی اس کی جرت نہیں ہو رہی۔ پاکستان نے اپنا 20% دفاعی بجٹ بڑھا دیا ہے، اور پاکستان وہ ملک ہے جو $7 بلین کے بجٹ سے $80 بلین کے بجٹ والی آرمی کو نیست و نابود کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اس کا ہلکا سا نظارہ جو ہے وہ ہم دکھا چکے ہیں کہ کس طرح ہم نے $950 ملین کے رافیل 1 سیکنڈ میں اڑا دیے، اور پوری دنیا نے یہاں تک کہ ٹرمپ بھی 50 دفعہ اس کی گواہی دے چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان کو اللہ تعالیٰ نواز رہا ہے، عزت ملی پاکستان کے کردار کو، اس کی قابلیت کو، اور پاکستان کی جیو پولیٹیکل پروفائل اس وقت اپنے تاریخ کے ایک اہم مقام پہ کھڑی ہوئی ہے، جہاں جس کی آگے مستقبل میں مثالیں دی جائیں گی کہ پاکستان سفارتی لحاظ سے کتنا طاقتور ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو پاکستان اگر بھارت تیاری کر رہا ہے، ابھی میں تیاریوں کی کہانی آپ کو آگے بتاتا ہوں، اور یہ بھی بتاتا ہوں کہ ہم نے وہ کون سا میزائل ہے جو کہ مشرق سے بجانا شروع کر رہے ہیں بھارت کو، وہ کون سا استعمال کریں گے، اور وہ ہمارے پاس آ چکا ہے۔ لیکن اس وقت پاکستان بھارت کے مقابلے میں بہت تیز صلاحیت رکھتا ہے جنگ کی تیاری کی، اور پاکستان اس وقت اپنی جنگ کی تیاری کیے بیٹھا ہے، لیکن بھارت میں صرف اور صرف نیریٹو بلڈنگ ہو رہی ہے بہار کے الیکشنز کے لیے یا کسی بھی مقصد کے لیے، لیکن دنیا اس کو کسی بھی آنکھ مچولی کی اجازت نہیں دے رہی، اور اس سے بڑھ کے اس کی اپنی فوج اس کو اس چیز کی اجازت نہیں دے رہی کہ وہ کوئی بھی کسی بھی قسم کا غلط ایڈونچر کرے۔ ان کا ایئر چیف ہر روز آ کے تیجاز کو رونا شروع کر دیتا ہے کہ جناب ہمیں تو تیجاز MK1 کی آج تک ڈیلیوری نہیں ملی، تو 2001 میں ملنی تھی۔ اس کے ساتھ ہی
ان کی جو بری فوج ہے وہ آ کے کہتی ہے ہمیں تو لوجسٹک کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے، وہ ڈرون تو جی ترکی دے رہا تھا، وہ سیٹلائٹ انفارمیشن تو جی چائنا دے رہا تھا، ہم تو ایک نہیں تین ممالک سے لڑ رہے تھے۔ وہ پہلے والا رونا پٹنا ان کا ختم نہیں ہوا، اور ان کی اوقات دیکھیں کہ یہ اگلی جنگ کی بات کر رہے ہیں، لیکن اس وقت جتنے بھی دفاعی تجزیہ کار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت بھارت بالکل بھی پاکستان سے جنگ کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمیں دیکھتے ہیں کہ جن سے ہتھیار لینے ہیں یعنی کہ رشیا، اس کے روسی وزیر خارجہ نے آنا تھا، آپ کو پتہ ہے سال کے اینڈ میں پیوٹن کا متوقع ہے وزٹ، تو وہاں پہ S-400 بھی لینے ہیں، وہاں پہ S-500 بھی لینے ہیں۔ S-500 کو میں اس کا آپ کو آگے جا کے بتاتا ہوں، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے Su-35 Su-57 اور ملٹی ڈومین آپریشن بھی بنانا ہے، اور اس کے لیے سیٹلائٹ بھی فکس کرنی ہے۔ ان کو اپنے طیاروں کا رافیل کا سورس کوڈ بھی چاہیے، تو ان کے پاس ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ ابھی آئے گا، انسٹال ہوگا، آپریشنل ہوگا، یعنی کہ نہ نومن تیل ہوگا نہ رادہ ناچے گی۔ اس وقت بھارت اور پاکستان کی صورتحال بالکل ایک جیسی ہے۔ تو اب جو روسی وزیر خارجہ ہیں انہوں نے اپنا دورہ کینسل کیا، اور وہ G7 کی میٹنگ میں چلے گئے، اور یہاں پہ جو ہے وہ ان کو ٹینشن ہوئی ہے بھارت کو کہ یار اب یہ ہم تو لیٹ ہوتے جا رہے ہیں، ہم نے تو نیا ایڈونچر کرنا ہے، جو ہماری عزت پاکستان نے خاک میں ملا دی ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے تو بحال کرنا ہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے بارے میں ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ کس طرح پاکستان پلاننگ کر رہا ہے، اپنا منیمم ڈیٹیلنس اس نے ہمیشہ مینٹین کی ہے۔ بھارت نے ایٹم بم بنایا، بھارت نے جہاز لیا، بھارت نے شپس لی، بھارت نے میزائل، بھارت نے کچھ بھی کیا، پاکستان نے ضرور کیا۔ اگر اس کے پاس دو ہیں تو ہمارے پاس ایک ضرور ہے پہلی چماٹ مارنے کے لیے۔ اور اب خبریں یہ آ رہی ہیں، اور یہ پرانی خبریں ہیں، کہ پاکستان DF-17 میزائل جو ہے وہ لینے جا رہا ہے۔ یہ اتنا خوفناک میزائل ہے کہ اس کو روکنے کی قابلیت اس وقت بھارت کے پاس نہیں ہے۔ یہی وہ سوچ رہے ہیں کہ اگر وہ S-500 کو خرید لیں تو شاید وہ اس میزائل کو روکنے کی صلاحیت رکھ لیں۔ اور پاکستان نے تو یہ کہہ دیا ہے کہ بھائی اب نہ صرف مشرق سے بلکہ یہاں گجرات مودی کے گھر میں جو آدم پور ریفائنری ہے، دنیا کی سب سے بڑی ریفائنری، ہم تمہیں معاشی جھٹکے بھی ایسے دیں گے کہ تمہاری نسلیں یاد رکھیں گی۔ تو یہ سب کچھ نشانے پہ ہیں، تو پریشانی بڑی ہوئی ہے۔ اب یہ DF-70 جو ہے اس کی سپیڈ کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ اس کی سپیڈ 5 to 10 میک ہے۔ اب جو برہموس کے بارے میں بہت زیادہ وویلا کیا جاتا ہے انڈیا کے اندر، اس کی مبینہ طور پہ جو رینج ہے وہ 5 میک ہے، یعنی کہ آواز کی رفتار سے وہ 5 گنا تیز جو ہے وہ موو کرتا ہے۔ تو یہ جو DF-17 ہے یہ آواز کی رفتار سے 10 گنا زیادہ تیز موو کرے گا۔ اس کی رینج 2500 کلومیٹر، یعنی یہاں سے ماریں گے تو وہ جو آخری کونا ہے بمبئی کی بندرگاہ کا، وہاں تک جو ہے آوازیں سنائی دیں گی۔ اور یہ عام طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اپنے تمام تر قیمتی اثاثے اندر پیچھے چھپا کے اور پاکستان کے ساتھ چٹیل میدان میں آ کے جنگ لڑنا شروع کر دیں گے۔ لیکن پاکستان اب جنگ جہاں جہاں بھی لے کے جائے گا اپنی مرضی سے لے کے جائے گا۔ اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ 20,000 کلو وزنی جو بم ہے یہ جہاں بھی گرے گا وہاں ایسی تباہی مچائے گا کہ یاد رکھیں گے۔ تو اب چیزیں جو ہیں اس طرح ایک ڈائریکشن کے اندر چل رہی ہیں، اور جہاں پہ مودی ہے اس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کبھی وہ INS وکرانت کے اوپر جا کے تشکریاں کر رہا ہے، کبھی جو اس کا وزیر دفاع ہے وہ سر کریک کے اوپر بیان دے دیتا ہے، کبھی ان کا کوئی آرمی چیف یا ایئر چیف آ کے 6 مہینے بعد اس کو یاد آ دیتا ہے کہ ہم نے تو جناب 5 سے 6 طیارے تباہ کیے تھے، ہم بھول گئے بتانا، چلو اب بتا دیتے ہیں۔ تو صورتحال جو ہے وہ بالکل مختلف ہو چکی ہے۔ اب جب صورتحال اپنی طرف سے یعنی مشرق کی طرف سے بالکل کلیئر ہے سب کے لیے، تو پھر مغرب میں بھارت یعنی افغانستان پہنچ گیا پاکستان کو تنگ کرنے کے لیے، چیپ حرکتیں کرنے کے لیے، پراکسیز کرنے کے لیے۔ اور ادھر سے بیان یہ آتا ہے کہ جناب ملا یعقوب صاحب فرماتے ہیں کہ اس سارے کے سارے رول میں بھارت کا کوئی بھی کردار نہیں ہے۔
मैं कुर्बान जाऊं उनके इस बयान पे। भारत का जो रोल है अफ़गानिस्तान के अंदर वो 14 अगस्त 1947 से पहले ही शुरू हो गया था। ये ड्यूरेंट लाइन का शोशा खुद मोदी प्लान का हिस्सा था। और इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि मुल्ला याकूब बयानात तो बड़े अच्छे अच्छे दे रहे हैं। वो कह रहे हैं जनाब हर शिक के हम पाबंद हैं और अफ़गानिस्तान शराइत पर पाबंदी करेगा, और हम उम्मीद करते हैं कि कतर और तुर्की भी पाकिस्तान से तमाम तर शराइत पर पाबंदी करवाएगा। अब पता नहीं कौन सी ऐसी शराइत हैं, लेकिन इस वक्त जो भी शराइत हैं वो मुतनाज़ा हो चुकी हैं। मुतनाज़ा किस तरह हो चुकी हैं कि इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया है तालिबान के ऊपर कि ख्वाजा आसिफ तो ये कह रहे हैं कि ये जो कतर ने बॉर्डर का नाम निकाला है ये तो कोई मुआहिदा है नहीं, मुआहिदा इससे अलग है। तो अब ये तासुर जा रहा है कि ये एक खुफिया मुआहिदा है, तो इसके क्या नकात हैं, लेकिन वो नकात मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी सामने लेके आएगा। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक तरफ हम बात करते हैं कंधारी ग्रुप और दूसरी तरफ हम बात करते हैं हक्कानी ग्रुप। कंधारी ग्रुप में भी मुल्ला हैबतुल्लाह का एक अलग ग्रुप है जो कि सबसे ताकतवर ग्रुप है। उसके बाद मुल्ला बरादर का ग्रुप है, वो भी एक ताकतवर ग्रुप है। उसके बाद मुल्ला याकूब का ग्रुप है, वो कोई इतना ताकतवर नहीं है, लेकिन मुल्ला उमर के ये बेटे हैं तो इनका एक अहम किरदार है। इसके साथ ही हमें देख रहे हैं कि सिराजुद्दीन हक्कानी वहाँ पे अलग हैं, उनकी ताकत उनसे छीनी जा रही है। और अब ये सारे के सारे जो मुल्ला हैं ये आपस में इस बात पे मुत्तफिक नहीं हो पा रहे कि टीटीपी के साथ क्या करना है। पहले सिराजुद्दीन हक्कानी ने कुछ कार्रवाइयाँ करने की कोशिश की थी तो मुल्ला हैबत ने कंधा दे दिया टीटीपी को। अब मुल्ला हैबत अगर अपना कंधा निकालेगा तो उधर से फिर दोबारा सिराजुद्दीन हक्कानी भी पीछे हट गया उनके खिलाफ कार्रवाई करने से। तो ये चीज़ें इतनी कॉम्प्लिकेटेड हुई हुई हैं। और दूसरी तरफ भारत मर जाएगा, वो कभी भी नहीं चाहेगा कि टीटीपी के साथ या अफगान तालिबान के साथ पाकिस्तान के मामला सेटल हों, वहाँ पे पीस हो, पाकिस्तान तरक्की करे, रीजनल कॉरिडोर्स बनाए। ये यकीनी तौर पे भारत की मौत है। इसलिए भारत अब अफगानिस्तान में आके पाकिस्तान के साथ लड़ाई कर रहा है और इसका अंजाम भी वही होगा जो कि मई के महीने में भारत के साथ जंग का अंजाम हुआ था। अभी तक के लिए इतना ही। इस वाले से आपको अपडेट करते रहेंगे। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।